الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. وقال الله عز وجل: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وقال: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران اسلام، پردانشین خواتین ملت، ہر طرح کی بڑائی، بزرگی، کبریائی، عز و شان اسی اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لئے لائق و زیبا ہے جو ہم سب کا خالق اور مالک ہے. اس کے بعد بے شمار درود و سلام و انبیاء علیہ السلام پر، خصوصاً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے احکامات کو امت تک امانتداری کے ساتھ پہنچایا. معزز سامعین، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ بقرہ کی ایک آیت کا ٹکڑا آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، جس کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں: الحج اشہر معلومات، فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. ہم نے حج کے مہینے مقرر کیے ہیں، بس جو شخص اپنے آپ کو حج لازم کر لے، مطلب یہ ہے کہ جس پر فرض ہو جائے، تب ایسی صورت میں وہ نہ مباشرت کا کوئی کام کرے، نہ لڑائی جھگڑا کرے، نہ کوئی اور دوسرا جنگ و جدال کرے، ان ساری چیزوں سے وہ محفوظ رہے. معزز سامعین، اس آیت میں اللہ تبارک تعالیٰ نے حج کے تعلق سے کہا
کہ ہم نے حج کے مہینے مقرر کیے ہیں، جس طریقے سے حرمت والے مہینے ہیں، چار مہینوں کو اللہ تبارک تعالیٰ نے حرمت والے بنایا ہے۔ ان عدۃ الشہور عند اللہ اثنا عشر شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منہا اربعۃ حرم، چار مہینوں کو اللہ تعالیٰ نے حرمت والے بنایا ہے۔ تو اسی طریقے سے حج کے مہینے بھی اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے۔ حج کے مہینے کون سے ہیں؟ شوال، ذی القعدہ، ذی الحجہ، شروع کے 10 دن۔ یہ کچھ ایام ایسے ہیں جن کو ایک حاجی جب بیت اللہ کا قصد کرنے لگتے ہیں، ارادہ کرتے ہیں کہ ہم حج کریں، تب ایسی صورت میں شوال ہی کے مہینے سے وہ سفر شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا، الحج اشہر معلومات۔ پھر آگے کہا اللہ تعالیٰ نے کہ جو بھی جس بندے پر بھی ہم نے حج فرض کیا ہے، اس لیے کہ صاحب حیثیت ہی لوگوں پر اللہ تعالیٰ نے حج فرض قرار دیا ہے، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، جو بیت اللہ کا جو ہے آنے اور جانے کا جو خرچ برداشت کر سکتے ہیں، ایسے لوگوں پر اللہ نے حج کو فرض قرار دیا ہے۔ تو یہ جو حج ہے، اس پورے حج کے دوران آپ کیا کریں، مباشرت کی باتیں بھی، جمع کی جو باتیں وہ، یا ایک لڑائی جھگڑا، فسق و فجور، جنگ و جدال، ان ساری چیزوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا ہے، بے شمار جگہوں پر اللہ تعالیٰ نے حج کے تعلق سے بیان کیا ہے، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی احادیث میں بے شمار جگہوں پر فرمایا، اس لیے کہ اسلام کے جو بنیادی ارکان ہیں اس میں سے ایک رکن حج ہے۔ اسلام کے بنیادی ارکان، بنی الاسلام علی خمس، شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاح وایتاء الزکاة وصوم رمضان وحج بیت اللہ الحرام، کہ پانچ بنیادی ارکان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک کلمہ توحید، نماز کا قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، رمضان کے روزے رکھنا، بیت اللہ کا حج کرنا۔ یہ بیت اللہ کا حج دوسری احادیث کے مطابق ان لوگوں پر ہے جو استطاعت رکھتے ہیں، جو خرچ برداشت کرنے کی طاقت رکھتے ہیں۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے اللہ نے زکوٰۃ ان لوگوں پر فرض کی جو مالدار ہیں، جو صاحب نصاب ہیں، جو صاحب حیثیت ہیں، ایسے ہی حج کو بھی اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں پر فرض کیا ہے جو لوگ صاحب حیثیت ہیں، مالدار ہیں، جو لوگ سفر وغیرہ کا خرچ برداشت کر سکتے ہیں، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے کہا اپنے اوپر حج فرض کریں، تو ایسی صورت میں اس فریضے کو انجام دیا کریں۔ یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حج کے تعلق سے کہا کہ حج ایک ایسا فریضہ ہے کہ جس کے انجام دینے کے بعد انسان ویسے ہی پاک و صاف ہو جاتا ہے گناہوں سے، جس طریقے سے ایک بچہ ابھی اپنے ماں کے پیٹ سے جنم لیتا ہے، جس طریقے سے ایک بچہ جس پر کوئی گناہ نہیں، جس پر کوئی گرفت نہیں، اس طریقے سے جو صاف و صاف شفاف رہتا ہے، اسی طریقے سے صحیح معنوں میں حج ادا کرنے والا ایک مسلمان ویسے ہی لوٹے گا حج کے بعد، جس طریقے سے ایک بچہ جس پر کوئی گناہ نہیں، ویسے ہی اس مسلمان کا بھی حال رہے گا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، اور یہ حج ایسا ایک فریضہ ہے کہ حج سے پہلے جتنے گناہ ہیں سارے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الحج جو یہدم ما کان قبلہ، اس سے پہلے جتنے گناہ ہیں سارے کے سارے اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا۔ تو معزز سامعین، ابھی جن ایام سے ہم گزر رہے ہیں وہ حج کے ایام ہیں، تو میں نے مناسب سمجھا کہ حج کی کچھ فضیلتیں بیان کر کے مختصر سا طریقہ، جو لوگ حج کو جانا چاہ رہے ہیں، کچھ لوگوں نے مجھ سے سوال کیا، تو ان سوال کے جواب پر آج میں آپ کے سامنے حج جو فریضہ ہے اس کو انجام کیسے دیتے ہیں، مختصر سا طریقہ آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ تو یہ جو ہے حج اسلام کا ایک بنیادی رکن ہے، اس کو ان لوگوں کو انجام دینا ہے جو لوگ صاحب حیثیت ہیں یا جن کو اللہ نے مال و دولت سے نوازا ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کہا کہ اللہ نے تم پر حج کو فرض قرار دیا ہے،
تو لہذا تم حج کیا کرو. تو صحابی رسول نے سوال کیا اللہ کے رسول کیا یہ ہر سال فرض ہے؟ افی کل عام یا رسول اللہ ہر سال یہ حج فرض ہے؟ دوسری مرتبہ سوال کیا خاموش رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. تیسری مرتبہ سوال کیا تب بھی خاموش رہے. پھر اس کے بعد آپ نے جواب دیا کہا لو قلت نعم لوجبت اگر میں ہاں کہہ دیتا تمہارے سوال کے جواب پر تب اسی صورت میں وہ کیا ہوتا تم پر واجب ہو جاتا. بولا مستتا تم اور تم اس کی طاقت بھی نہیں رکھ سکتے تم جو ہے اس کی طاقت نہیں رکھتے اسی لیے میں نے تمہارے سوال کے جواب نہیں دیا میں نے. تو آخری مرتبہ آپ نے فرمایا کہ اگر میں ہاں کہتا تو اسی صورت میں فرض ہو جاتا. تو اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ زندگی میں ایک مرتبہ اللہ نے حج کو فرض قرار دیا ہے. وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ حج اور عمرہ اللہ کے لیے کیا کریں. تو یہ جو ہے زندگی میں ایک مرتبہ سب سے پہلے حج کریں پھر اس کے بعد عمرے کی ادائیگی وہ بھی ایک مرتبہ اللہ نے فرض قرار دیا ہے. وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ. معزز سامعین اب براہ راست میں آپ کے سامنے حج کے موضوع پہ داخل ہوتا ہوں. تو حج کے تعلق سے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آدمی جو ہے مسلمان ہونا ضروری ہے. حج کے جو شرطیں ہیں سب سے پہلے آدمی جو ہے مسلمان ہونا ضروری ہے عقل مند ہونا ضروری ہے اس لیے کہ کافر ہٹ جائے گا مسلمان سے عقل مند دیوانہ نکل جائے گا. تو یہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بیان کیا ہے میں آپ کو اشارتاً گزرتا چلوں گا. پھر اس کے بعد کہا بالغ ہونا چاہیے یہ احادیث سے من جملہ نچوڑ علماء نے پیش کیا ہے بالغ ہونا چاہیے. نابالغ جب کرتا ہے ثواب ملے گا لیکن بڑے ہونے کے بعد فرض کی ادائیگی پھر اس پر باقی رہے گی. مثال کے طور پہ ماں باپ بچوں کو لے کر جاتے ہیں بسا اوقات تو کیا یہ بچوں کا جو فرض حج ادا کرنا ہے کیا یہ فریضہ ان سے پورا ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا. ثواب ملے گا لیکن ان کے بلوغت کے بعد پھر اس فریضے کو ان پر انجام دینا اگر اللہ نے مال دیا ہے تو ان کے لیے ضروری ہے. تو اس طریقے سے بالغ ہونا اور آزاد رہنا غلامی کی زندگی اگر ہے پہلے زمانے میں ہوتا تھا تو اسی صورت میں یہ آزاد رہنا ہے حج کے لیے ضروری ہے. اور اسی طریقے سے قدرت رکھنا. ایک تو حج میں کچھ عبادتیں ایسی ہیں جن کا تعلق بدنی ہے کچھ عبادتیں ایسی ہیں جن کا تعلق مالی اعتبار سے ہے. حج ایک ایسا فریضہ ہے جس میں دو بھی شامل ہیں ایک مال بھی رہے گا دوسرا بدن بھی تھکانا پڑے گا آپ کو دونوں چیزیں ضروری ہیں. ہاں البتہ اگر بدنی طاقت ساتھ نہیں دیتی تو وہ مسئلہ الگ ہے کہ آپ کسی اور کو نیابتاً حج کے لیے کہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ وہ قدرت رکھے گا آدمی. اور ساتھ ساتھ مزید ایک شرط یہ ہے اس میں کہ عورت اگر ہے تب اسی صورت میں محرم کا ہونا ضروری ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے مطابق یہ چیز ضروری ہے. تو یہ حج کی شرطیں ہیں. اب اس کے بعد حج کے ارکان. رکن اس چیز کو کہتے ہیں جس کا کرنا آپ کے لیے ضروری ہے اس کے نہ کرنے پر آپ کو کوئی چیز بدیل نہیں رہے گا آپ کو اس کو پھر دوبارہ دہرانا پڑے گا آپ کو. رکن ایک ایسی چیز ہے جس میں جو ہے جس کی ادائیگی آپ پر ہر صورت میں ضروری ہے اس کو کہتے ہیں رکن. جیسے نماز میں سورہ فاتحہ رکن ہے نماز میں قیام کیا ہے رکن ہے نماز میں رکوع رکن ہے. تو اس طریقے سے رکن کی ادائیگی ضروری ہے اس کے چھوڑنے پر آپ کو بدیل میں کوئی چیز مثال کے طور پہ جانور ذبح کر دیں گے یہ نہیں چلے گا یہ دوبارہ ادا کرنا پڑے گا. تو یہ جو ارکان ہیں عمرہ اور حج میں کچھ چیزیں ملی جھلی ہیں حج میں کچھ زیادہ ہیں. سب سے پہلی چیز ہے ارکان میں احرام باندھنا رکن ہے احرام کا باندھنا یہ چیز ضروری ہے. آگے میں آپ کے سامنے ساری چیزیں رکھوں گا کہ احرام کے سلسلے میں کیا چیزیں منع کرتا ہے کیا چیزیں کرنا ہے کیا چیزیں نہیں کرنا ہے. احرام باندھنا یہ رکن ہے. دوسری چیز ہے طواف کرنا یہ عمرہ اور حج دونوں میں ضروری ہے. احرام بھی باندھیں گے آپ چاہے آپ عمرہ کریں چاہے آپ حج کر رہے ہیں تب بھی دونوں صورتوں میں احرام کا رہنا ضروری ہے طواف بھی آپ کریں گے. تیسری جو چیز ہے ارکان میں وہ سعی کرنا صفا مروہ کی سعی کرنا ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ. تو یہ صفا مروہ کی سعی کرنا یہ تینوں چیزیں جو ہے حج اور عمرے میں مشترک ہیں ملی جھلی ہیں کہ آپ احرام بھی باندھیں گے طواف بھی کریں گے سعی بھی کریں گے. چوتھی جو چیز ہے وہ زائد جو چیز حج کے اندر عرفہ کے میدان میں ٹہرنا جس کو وقوف عرفہ کہتے ہیں الحج عرفہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان کیا کہ حج
کس کا نام ہے بنیادی؟ عرفہ کے میدان میں حاجی کا وقوف کرنا ٹہرنا وہی حج کہلائے گا۔ تو یہ جو چوتھی چیز ہے حج میں زائد ہے، یہ چار ارکان کل ہیں، اس میں تین عمرے میں بھی حج میں بھی ہے، ایک زائد ہے وہ عرفہ میں ٹہرنا۔ یہ رکن ایسا ہے کہ جس کے چھوٹنے پر آپ کوئی چیز نہیں بلکہ دوبارہ کریں گے، دوبارہ اس چیز کو انجام دینا ہے، یہ کہتے ہیں رکن۔ واجب وہ چیز ہے، اس کے بعد یہ چار ارکان ہیں، اب اس کے بعد نیچے جو مرحلہ ہے واجب۔ واجب ایک ایسی چیز ہے جس کا ادا کرنا ضروری ہے، واجب جس کا ادا کرنا ضروری ہے، جس کے چھوٹنے پر دم لازم آئے گا۔ فرق یہ ہے، رکن جس کے چھوٹنے پر کوئی چیز لازم نہیں، آپ کو کرنا ضروری ہے۔ واجب ایسی چیز ہے جس کا کرنا ضروری ہے لیکن چھوٹنے پر اس کو بدیل اللہ نے رکھا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ ہاں یہ چیز چھوٹ گئی، تب ایسی صورت میں آپ کیا کریں گے، جانور ذبح کریں گے، اس کو کہتے ہیں واجب۔ یہ کچھ جو ہے واجبی چیزیں ہیں جس کا ادا کرنا ضروری ہے۔ احرام جو ہے میقات سے باندھیں گے آپ، احرام وہاں کہا تھا احرام باندھنا، یہاں واجب میں رہے گا احرام میقات سے باندھنا۔ آپ میقات سے پار نہیں کر سکتے، آپ پہلے باندھ لے سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ہم لوگ اپنے ملک سے شہر سے جاتے ہیں تو آپ یہیں سے احرام باندھ لیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن وہاں جو ہے احرام میں جہاں آپ کا جو ہے میقات پڑے گا، میقات اس کو کہتے ہیں کہ جو ایسی جگہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا، ایک حاجی یا معتمر عمرہ ادا کرنے والا یا حج کرنے والا، ان دو اگر نیت سے کوئی مسلمان جانا چاہتا ہے بیت اللہ کے پاس، تو ان جگہوں سے آگے نہیں گزر سکتا، ان جگہوں سے آگے نہیں گزر سکتا۔ جیسے ہم لوگ اپنے ملک سے جاتے ہیں تو ہمارا جو میقات پڑتا ہے وہ یمن کی طرف جاتا ہے، جس کو یلملم کہتے ہیں، جس کو یلملم کہتے ہیں۔ کچھ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے والوں کے لیے ذوالحلیفہ مقرر کیا۔ تو اس طریقے سے الگ الگ جگہوں سے آپ نے مختلف، عراق والوں کے لیے ذات عیر کہا، نجد والوں کے لیے کچھ کہا، فلاں والوں کے لیے اس طریقے سے کہا ہے۔ تو ہم جس راستے سے جاتے ہیں وہ یمن کا راستہ پڑتا ہے، جس میں یلملم میقات پڑتا ہے، اس میقات سے آپ تجاوز نہیں کریں گے، آگے نہیں بڑھیں گے۔ تو یہ واجبی چیز ہے، میقات سے احرام آپ باندھیں گے، تو یہ پہلی چیز ہے۔ دوسری جو چیز ہے وہ یہ کہ حلق کرنا، ساری چیزیں انجام دینے کے بعد، آپ دونوں چیزوں میں مشترک ہے، عمرہ ادائیگی کے ساری کے بعد کیا کریں گے آپ، یا تو آپ سر کے بال پورے نکالیں گے یا یہ کہ آپ کٹنگ کرائیں گے، یہ دوسری۔ تیسری جو چیز ہے، عرفہ کے میدان میں سورج کے زوال سے کے بعد سے لے کر غروب شمس تک ٹہرنا۔ عرفہ کے میدان میں ایک تو کہا کہ احد جو ہے عرفہ کا نام ہی ہے، یہ الگ چیز ہے، لیکن یہاں جو ہے واجب میں جو میں بیان کر رہا ہوں وہ یہ ہے، عرفہ کے میدان میں آپ کیا کریں گے، زوال سے پہلے وہاں پہنچیں گے، غروب شمس تک، سورج کے غروب ہونے تک عرفہ کے میدان میں آپ ٹہرے رہیں گے۔ یہ واجبی چیز ہے، یہ واجبی چیز ہے جس کا رہنا ضروری ہے، یہ تین چیزیں ہیں یہاں پر۔ اس کے بعد والی چیز ہے، چوتھی جو چیز ہے، مزدلفہ میں رات گزارنا۔ مزدلفہ میں عرفہ کا جیسے ہی آپ کام ختم کریں گے تو اس کے بعد مزدلفہ پہنچیں گے آپ، تو اس میں جو رات گزاریں گے یہ واجب ہے۔ اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں کو اجازت دی کہ آدھی رات کے بعد آپ یہاں سے نکل سکتے ہیں، لیکن اس میں جو ہے قیام کرنا ضروری ہے، یہ واجب ہے۔ پھر اسی طریقے سے 10 تاریخ کے دن جمرہ عقبہ اولا کو کنکری مارنا، یہ واجب ہے، جمرہ عقبہ اولا کو کنکری مارنا۔ اور اسی طریقے سے ایام تشریق میں منا کے میدان میں ٹینٹ وغیرہ میں جو رات گزارتے نہیں، 10 کے دن، 11 کے دن، 12 یا 13 مزید رہے تو یہ جو رات گزارنا ہے یہ واجبی چیز ہے آپ کا، تو یہ واجب ہے۔ تو اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آخری جو ہے طواف ودا، آخری کیا ہے، طواف ودا ہے۔ یہ کل جو ہے 7 واجبی چیزیں جس کا ادا کرنا ضروری ہے، جس کے چھوٹنے پر آپ دم دیا کر سکتے ہیں، اس کو کہتے ہیں دم، دم دینا، دم دینا بولتے نہیں، یہی دم ہے۔ ارکان کے چھوٹنے پر آپ دم نہیں دے سکتے، واجب کے چھوٹنے پر آپ دم دیں گے۔ تو یہ کچھ چیزیں مستحب ہیں جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، کچھ معصور دعائیں ہیں، تو یہ چیزیں ابھارا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو یہ مستحب چیزیں الگ ہیں۔ تفصیل اگر جاننا ہے آپ کو، بے شمار کتابیں مختصر انگلش میں، اردو میں سب ملیں گے، آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے حالت احرام میں، احرام پہننے کے بعد کون سی چیزیں آپ انجام نہیں دے سکتے، ایک تو یہ کہ بال نہیں نکال سکتے آپ جو ہے احرام پہننے کے بعد، چاہے مونچھ کے ہو، چاہے وہ سر کے ہو، چاہے وہ
کوئی بھی جسم کے بال ہو آپ نہیں نکال سکتے، اللہ کے بال اگر وہ خود سے جھڑ جاتے وہ الگ مسئلہ ہے، لیکن خود ہم اپنی طرف سے کوئی چیز کو بال نہیں نکالیں گے۔ دوسری جو چیز ہے ناخن کا نکالنا، یہ سب ساری چیزیں جو ہے احرام سے پہننے سے پہلے، احرام کے باندھنے سے پہلے غسل کر کے وہ ساری چیزیں، ہم ناخن صاف ہے، بال کاٹنا ہے یا جسم کے بال، وہ ساری چیزوں سے فارغ ہو جانا ہے، اس کے بعد آپ احرام پہنیں گے۔ حالت احرام میں یہ ساری چیزیں منع ہے۔ جس طریقے سے تکبیر تحریمہ، نماز کے بعد آپ جب تکبیر کہیں گے نماز کے لیے، تو اس کے بعد نہ کھا سکتے ہیں، نہ پی سکتے ہیں، نہ بات کر سکتے ہیں، نہ ادھر ادھر دیکھ سکتے ہیں، نہ گفتگو کر سکتے ہیں، ساری چیزیں منع ہیں، جبکہ وہ ہمارے لیے عام طور پہ حلال ہیں، وہ چیزیں حلال ہیں، لیکن دوران نماز کیا ہے، ہمارے لیے حرام ہے۔ تو اسی طریقے سے حالت احرام سے پہلے ہمارے لیے حلال تھی، لیکن احرام کی حالت میں وہ چیزیں جو حلال تھی وہ اب حرام ہو گئی۔ تو یہ چیز، بال نہیں نکال سکتے، ناخن نہیں کٹوا سکتے، خوشبو نہیں لگا سکتے، سر پر کپڑا نہیں ڈھام سکتے، یہاں تک کہ اگر دورانے جو ہے عمرہ یا حج کسی کا انتقال ہو جاتا ہے، تب بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انہی کپڑوں میں ان کو دفنا دو، اس لیے کہ کل قیامت کے دن کیا ہوگا، وہ تلبیہ کہتے ہوئے اٹھے گا، کل قیامت کے دن تلبیہ کہتے ہوئے اٹھے گا۔ تو لہذا یہ، اور اسی طریقے سے سلا ہوا کپڑا نہیں پہن سکتے، اسی لیے آپ دیکھیں گے حاجی یا عمرہ ادا کرنے والا ایسا احرام باندھتا ہے جو دو ہی کپڑے ہوتے ہیں، ہے نہیں؟ تو یہ جو ہے سلا ہوا کپڑا پہننا منع ہے، البتہ عورت کا لباس وہی رہے گا جو عام طور پہ وہ پہنتی ہے۔ تو یہ چیز، اسی طریقے سے شکار کرنا منع ہے، یہ خشکی کا جو شکار، زمین پر جو شکار ہے اس کا شکار کرنا منع ہے، نہ ہی شکار کرنے والے کا ساتھ دے سکتے ہیں آپ۔ احرام کی حالت میں کوئی اور آدمی شکار کر رہا ہے لیکن کچھ سامان آپ مہیا کریں، یہ بھی درست نہیں آپ کے لیے، نہ ہی خود کر سکتے ہیں، تو یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے۔ اسی طریقے سے حالت احرام میں نہ نکاح کر سکتے ہیں، نہ کروا سکتے ہیں، نہ ہی کوئی منگنی کروا سکتے ہیں کسی کی، حالت احرام میں یہ ساری چیزیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے۔ آخری جو چیز ہے وہ حالت احرام میں آدمی جماع اور مباشرت نہیں کرے گا، آدمی یہ ساری چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھے گا۔ یہ تو کچھ محظورات ہیں جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے۔ تو یہ کچھ شروط تھے، پھر اس کے بعد ارکان، اس کے بعد واجبات، اس کے بعد محظورات، کچھ چیزیں جو حالت احرام میں آپ نہیں کر سکتے۔ عموماً ہم لوگ جو حج کرتے ہیں، حج کی بنیادی تین قسمیں ہیں، ایک حج تمتع، ایک حج قران، ایک حج افراد۔ ہم لوگ جس کا واسطہ ہمارے لوگوں سے، اپنے لوگوں سے، وہ حج تمتع ہے۔ حج تمتع وہ قسم ہے جس میں عمرہ ادا کرنے کے بعد ایک حاجی حلال ہو جاتا ہے، مطلب لباس وغیرہ فارغ ہو جاتا ہے، عام طور پہ زندگی اس کی ہوتی ہے، پھر جب 8 ذوالحجہ آئے گا پھر اپنا احرام باندھتا ہے، اس کو حج تمتع کہتے ہیں۔ حج قران وہ حج ہے جس میں حاجی جو ہے عمرہ اور حج دونوں ایک ساتھ ادا کرے گا، حالت احرام ہی میں عمرہ ادا کرنے کے بعد باقی رہے گا، احرام نہیں کھولے گا، ساتھ میں جانور بھی لے جائے گا، اب وہ شکل کیا ہے دوسری وہ الگ بات ہے، لیکن ساتھ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج قران کیا تھا اور آپ نے اپنا جانور حدی کا ساتھ میں لے گئے تھے، احرام کرنے کے بعد اسی احرام میں باقی تھے یہاں تک کہ حج آیا، حج کرنے کے بعد آپ نے احرام کھولا، جانور کو ذبح کیا۔ تو یہ دوسری قسم ہے حج قران۔ تیسری قسم ہے حج افراد۔ حج افراد وہ ہے کہ حاجی ڈائریکٹ جو ہے سیدھا جو ہے عرفہ کو آ جاتا ہے، جس میں عمرہ وغیرہ نہیں ہوتا، اگر آتا ہے طواف قدوم کرے گا، پھر اس کے بعد عرفہ کو آئے گا، اس کے بعد پورے ارکان کی ادائیگی کے بعد پھر واقفہ آ کر طواف افاضہ کرے گا، اس کے بعد طواف ودا کے بعد چلا جاتا ہے، اس میں عمرہ نہیں ہوتا، وہ حاجی جو ہے ایسے ہی افراد میں آئے گا۔ عموماً ہم لوگ نہیں کرتے، گلف والے وغیرہ کرتے ہیں۔ ہمارا جو تعلق ہے وہ حج تمتع پہلی قسم، جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تب اسی صورت میں کیا کروں گا، حج تمتع کروں گا۔ صحابہ اکرام کو حکم دیا کہ تم جو ہے حج تمتع کرو، میں احرام باندھ دیا، حدی کا جانور ساتھ میں لایا، میں قران کروں گا، لیکن آپ لوگ حج تمتع کرو، یہ افضل ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا۔ حج تمتع کیا ہے؟ سب سے پہلے حاجی جو ہے، جس کو بھی اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے، تو وہ یہاں سے عمرہ ادا کرنے جاتا ہے، حالت احرام سے پہلے یہیں سے اگر احرام باندھتے ہیں، یا میقات سے، حالت احرام سے پہلے آدمی کو صاف و شفاف ہونا پڑے گا پورا، تو اسی صورت میں اس کے بعد میقات سے وہ احرام باندھے گا، تو میقات سے پہلے آپ کسی فرض نماز کے بعد احرام باندھیں، پھر اس کے بعد جو ہے آپ جو ہے بیت اللہ کا قصد کریں،
اور بیت اللہ کا جب قصد کرتے ہیں تو بازی جو ہے نیت کرے گا، زبان سے ادا کرے گا لبیک حجا وعمرتا، زبان سے نیت صرف شریعت میں ایک ہی جگہ ہے حج میں، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج میں بیان کیا کہا، کیا کرے گا؟ لبیک حجا وعمرتا، اس طریقے سے وہ نیت کی ادائیگی کرے گا زبان سے، پھر اس کے بعد وہاں سے تلبیہ پڑھتے ہوئے گزرے گا، لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. تو یہ جو ہے تلبیہ پڑھتے پڑھتے ہمیشہ رہے گا، یہاں تک کہ وہ بیت اللہ جیسے ہی پہنچتا ہے تو اس کے بعد طواف شروع کرے گا. جس طریقے سے دوسرے مساجد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھنے سے پہلے کہا ہے کہ دو رکعت نماز پڑھیں، اذا جلس احدکم المسجد فلا اجلس حتی یصلی رکعتین، جب بھی تمہیں مسجد میں بیٹھنا پڑے تب اسی صورت میں دو رکعت نماز پڑھے، جس کو تحیت المسجد کہا جاتا ہے. بیت اللہ جب پہنچیں گے آپ تب طواف کریں گے، بیت اللہ میں کیا کریں گے؟ طواف کریں گے اس کے بدلے. تو یہ بیت اللہ میں کیا کرے گا حاجی؟ سب سے پہلے شروعات جو ہے طواف کی ہوگی. تو یہ جب عمرہ جو ہے شروع کرنے والا، تلبیہ جو ہے وہاں تک کعبہ کو دیکھنے تک پڑے گا. دوران میں ایک بات جو موٹی موٹی چیزیں ہیں بولتا جاؤں گا، کعبے کو دیکھتے ہی کیا ہوتی ہے پہلی نظر میں؟ کیا ہوتی ہے؟ دعا قبول ہوتی ہے. نہیں، اکثر حجاج کرام کو یہی چیز کھٹکتی رہتی ہے کہ کعبہ کو دیکھنے پر دعا قبول ہو جاتی ہے. بھائی، کعبہ کے پاس بے شمار جگہیں دعا قبول ہونے کے، کعبہ کو دیکھنے سے نہیں ہوتا. کعبہ کے پاس جو ہے آپ ملتزم ہیں، آپ کو طواف ہے، صحیح ہے، مقام ابراہیم ہے، آپ حج کو جا رہے ہیں تو کتنی جگہیں آپ کو جو ہے روزانہ آپ کو دعا قبول ہوتی ہے. دو رکعت نفل نماز پڑھیں آپ بیت اللہ میں، ایک لاکھ کا ثواب ملے گا آپ کو، ایک لاکھ نمازوں کا ثواب کمانے کے بے شمار راستے اللہ تبارک تعالیٰ نے رکھا ہے. آپ تسبیحات پڑھیں، قرآن مجید کی تلاوت کریں، صدقہ و خیرات کریں، ذکر و اذکار میں مشغول رہیں، جو عبادتیں آپ یہاں انجام دیتے ہیں وہاں بھی انجام دینے کی کوشش کریں، اس لیے کہ ایک کا ثواب ایک لاکھ اللہ تعالیٰ دے گا وہاں پہ. ایک نماز پڑھتے ہیں آپ تو ایک لاکھ کا ثواب ملے گا. تو عمرہ جب شروع کریں گے تب اسی صورت میں حجر اسود سے شروع ہوگا، سات چکر لگائیں گے آپ، تب اسی صورت میں طواف جب کریں گے آپ تب جو ہے آپ کا داہنا کندھا کھلا رہے گا. حجر اسود سے پہلا طواف شروع ہوگا، پھر واپس وہاں تک سات چکر لگیں گے. اور یہ جو ہے رکن یمانی سے حجر اسود کے درمیان ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، یہ دعا پڑھیں گے. سات چکر کے بعد آپ کیا کریں گے؟ آپ جو ہے مقام ابراہیم کے بعد دو رکعت نماز پڑھیں گے. پھر اس کے بعد اپنا کندھا آپ نماز سے پہلے ہی طواف جیسے ہی ہوگا، تو اگر تین طواف شروع کے جو تین چکر ہیں اس میں اگر تھوڑا رمل کرنا اگر وقت ملا تو کریں، نہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں، یہ سب ساری سنت کی چیزیں ہیں. تو اس کے بعد جیسے ہی طواف ہوتا ہے اپنا کندھا جو آپ نے کھلا رکھا تھا وہ اوپر ڈال لیں، پھر اس کے بعد مقام ابراہیم کے پیچھے دو رکعت نماز پڑھیں، اس کے بعد آپ زمزم کا پانی پئیں، یہ ساری سنت کی چیزیں. اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ صفا مروہ کی سعی کرنا ہے، ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، دعا پڑھتے ہوئے آپ صفا کی پہاڑی پر چڑھیں، اپنا منہ جو ہے کعبہ کی طرف قبلہ رخ ہو کر کریں، دعا پڑھیں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ، یہ دعا پڑھتے ہوئے آپ تین مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ جو بھی دعا مانگنا ہے ہر چکر میں صفا پر بھی کرنا پڑے گا، مروہ پر بھی. تو یہ شروع ہوگی آپ کی صفا سے ایک، مروہ سے دو، ختم ہوگی آپ کو مروہ پر، سات چکر لگانا ہے آپ. دوران میں جو آپ گرین وغیرہ بیلٹ ہے وہاں پہ دوڑنا ہے، اور مردوں کے لیے، عورتوں کو نہیں ہے. تو یہ سات چکر کے بعد آپ کیا کریں گے؟ عمرے میں حلق کریں گے، سر پورا منڈوا لیں گے، یعنی تو حج قریب ہے تو آپ بال چھوٹے کریں، اس لیے کہ حج عمرے سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے. اس کے لیے علماء نے کہا کہ وہاں پر جا کر کیا کریں؟ پورے سر کے بال نکلوائیں. تو یہ عمرہ آپ کا ادا ہوگا. اس کو کہتے ہیں آپ جو ہے آگے چل کے حج میں بتاؤں گا، عمرہ ادا کرنے کے بعد حج تمتع والے فارغ ہو جاتے ہیں، نہا دھو کے اپنا کپڑا پہن لیے، تو اس کے بعد جس طریقے سے آپ اپنے گھروں میں نارمل زندگی گزارتے ہیں ویسے ہی گزارے جا، کوئی حرج کی بات نہیں. پھر آپ اس کے بعد کیا کریں گے؟ مکہ ہی میں رہیں گے، جو بھی عبادتیں انجام دینا ہے انجام دیں آپ. جیسے ہی پھر آپ کو ذی الحجہ کے آٹھ تاریخ آتی ہے تو اس کے بعد آپ کا حج شروع ہوتا ہے. پھر تو آٹھ تاریخ کو آپ کیا کریں گے؟ اپنے گھروں ہی سے احرام باندھیں گے، اپنے گھروں ہی سے احرام باندھیں گے، احرام باندھ کے آپ منا کی طرف جائیں گے. منا میں آپ جو ہے قیام کریں گے، وہاں پر آپ رہیں گے. میاں منا میں چاہے تو وقت سے پہلے لے جاتے ہیں، آج کل کا جو مسئلہ ہے ازدحام کا مسئلہ، ٹریفک بہت زیادہ ہجوم رہتا ہے تو اسی صورت میں آگے پیچھے ہوتا ہے، لیکن آٹھ ذی الحجہ کو جب وہاں چلے جائیں گے تو آپ کو منا میں رہنا پڑے گا. آٹھ کو وہاں پر آپ نماز پڑھیں گے،
تب اسی صورت میں قصر کے ساتھ ادا کرتے رہیں گے. اس کے بعد جو ہے آپ رات بھی وہیں گزاریں گے ٹینٹ میں. پھر نو کی جب تاریخ آتی ہے, نو ذوالحجہ کی, تب اسی صورت میں سورج کے طلوع ہونے کے بعد سورج کے زوال سے پہلے عرفہ میں پہنچ جائیں. عرفہ میں پہنچ جائیں. عرفہ میں پہنچنے کے بعد وہاں پر کیا ہے, قیام آپ کو سورج کے غروب ہونے تک رہے گا. وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو دعا سکھلائی, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, یہ دعا پڑھتے ہوئے آپ پورا دن جو بھی آپ اذکار ہو, دعائیں ہوں, جو مانگنا ہے آپ کو اللہ سے مانگے. قرآن مجید کی تلاوت کرنا ہے, ذکر و اذکار کرنا ہے, جتنی عبادتیں آپ سے ہو سکتی ہیں آپ کیجئے وہاں پر عرفہ کے میدان میں. تو وہاں پر ظہر اور عصر جمع اور قصر کے ساتھ ادا کریں گے. وہاں پر مسجد ہے, مسجد میں خطبہ وغیرہ ہوتا ہے, اگر ملتی ہے جگہ تو ٹھیک ہے, نہیں تو ساری جگہ انتظام رہتا ہے. جمع اور قصر دو ملا کے آپ کو قصر کے ساتھ آپ ادا کریں گے. پھر وہاں جو ہے سورج کے غروب ہونے کے بعد, سورج کے غروب ہونے کے بعد مزدلفہ کا قصر کریں گے آپ, مزدلفہ کا قصد کریں گے, وہاں سے نکل جائیں گے, عرفہ کو چھوڑ دیں گے. عرفہ کو جیسے ہی چھوڑ دیں گے آپ, تب اسی صورت میں مزدلفہ کو پہنچنے کے بعد مغرب عشاء ادا کریں گے. مزدلفہ میں ادا کریں گے آپ, اس سے پہلے نہیں کر سکتے. تو یہ ساری چیزیں اب میں راستے میں جتنی چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں, وہ ساری چیزوں میں آپ ارکان کیا ہے, واجب کیا ہے, وہ ساری چیزیں بول چکا ہوں میں پہلے. کون سی قسمیں آتی ہے وہ آپ جو ہے اپنے حساب سے کر لیں. تو اب یہاں سے جو ہے مزدلفہ میں جانا ہے آپ کو, مغرب اور عشاء وہاں ادا کرنا, آپ کو مغرب اور عشاء جمع کر کے وہاں ادا کرنا ہے, آپ کو رات گزارنا ہے, رات کو وہاں سو جانا ہے, کھلے آسمان کے نیچے سو جانا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ رہا وہ یہی ہے. پھر اس کے بعد وہاں سے فجر کی نماز مزدلفہ میں ادا ہوگی, سورج کے طلوع ہونے تک انتظار کرنا پڑے گا. پھر اس کے بعد وہاں سے کیا کریں گے, 10 تاریخ کو آپ پھر منا سے جمرات کی طرف جائیں گے. سب سے پہلا جو راستہ آپ کا پڑتا ہے مزدلفہ کے بعد آپ کے ٹینٹ آئیں گے منا کے, اسی سے گزرتے ہوئے آپ کو 10 تاریخ کے دن 4 کام کرنا پڑے گا. 10 تاریخ کے دن 4 کام کرنا پڑے گا. ایک یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کنکری ماریں, جمرہ اقبا اولا کو کنکری مارنا ہے, قبلہ رخ ہو کر آپ وہاں جو ہے دعا کریں گے. پھر اس کے بعد آپ حلق کریں گے, سر کے بال پورے نکلوائیں گے. ساتھ میں تیسرا کام قربانی کریں گے. کام کوئی بھی آگے پیچھے ہوتا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں. 4 کام کرنا ہے, ایک کنکری مارنا, دوسرا ہے کہ حلق کروانا, تیسرا ہے کہ ذبح کرنا, چوتھا کام جو ہے طواف افاضہ. ان 3 کاموں میں سے کوئی بھی کر کے آپ احرام کھول سکتے ہیں. کوئی بھی 3 کام کرنے کے بعد اس کو کہتے ہیں تحلل اول. پہلے آپ نے حلال ہوئے. کیا حلال؟ مطلب یہ ہے کہ آپ لباس اتار دیں گے, فارغ ہو جائیں گے. ہاں البتہ اس دوران آپ طواف افاضہ تک آپ کیا کریں گے, اپنی بیوی سے نہیں مل سکتے, حج کے ارکان کے ختم ہونے تک آپ نہیں مل سکتے. یہ ہے. تو اس کے بعد کیا ہوگا, آپ اگر 3 کام کرنے کے بعد وہی غسل کر کے آپ 10 تاریخ کے دن اگر طواف افاضہ کرنا ہے تب بھی کر سکتے, تاخیر ہو جا رہی ہے تو بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے. 11 کو کرنا ہے کوئی حرج کی بات نہیں, 12 کو کرنا ہے کوئی حرج کی بات نہیں. آپ یہاں سے چھوڑ دینے کے بعد اگر بعد میں کر دیں تب بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اگر کوئی آدمی پہلے دن سہولت میسر ہے, طاقتور ہے, تب ایسی صورت میں وہ کر سکتے ہیں. تو یہ جو ہے 10 تاریخ کے دن 4 کام انجام دینا ہے آپ کو. 3 کام کے بعد احرام کھول سکتے ہیں, چوتھا کام جیسے سہولت ہوگی ویسے کریں گے. اس کے بعد جو ہے آپ, لیکن اس کام کو انجام دینے کے بعد آپ کیا کریں گے, منا ہی میں قیام کریں گے. 11 بھی 12 بھی, اگر 13 کو رہنے کا ارادہ ہے تب ایسی صورت میں وہ سارے کام آپ یہی کریں گے. نمازیں جو اپنے اپنے وقت قصر کے ساتھ پڑھیں گے, لیکن منا کے میدان میں آپ کو 12 تاریخ کی مغرب سے پہلے آپ کو اگر چھوڑنا ہے تب ایسی صورت میں یہاں سے نکل جائیں گے. تو یہ حج کا مختصر سا طریقہ ہے جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حجۃ الوداع کے موقع پر, لتأخذوا عنی مناسککم فإنی لا أدری لعلی بعد حجتی ہادی. اس حج کے بعد میں آئندہ سال زندہ رہوں گا یا نہیں رہوں گا مجھے نہیں معلوم, اس لیے آپ لوگ مجھ سے کیا کرو, حج کے مناسک, اس کے ارکان, اس کے واجبات, جتنے مسائل ہیں مجھ سے سیکھ لو. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع, جو آخری حج تھا آپ کا, پہلا اور آخری وہی حج تھا آپ کا, اس لیے کہ حج جب فرض ہوا تب ایسی صورت میں ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا. پھر اس کے بعد آپ جو ہے حج کو گئے, اس کے کچھ ہی دنوں کے بعد آپ دنیا سے رخصت ہو گئے. تو یہ حج کا مختصر سا طریقہ ہے. البتہ مزید اس میں جو دعائیں ہیں, اس میں جو بھی مزید کام ہیں آپ کو کرنے کے, وہ آپ
جمعہ کا مختصر سا وقت ہے، آپ مزید کتابیں، جو لوگ بھی اللہ نے جس کو توفیق دی ہے، حج کو جانے کی سعادت جس کو نصیب ہوئی ہے، وہ لوگ کتابیں لے کر پڑھ لیں، اچھی طرح احکام کو جان لیں، مسائل کی جانکاری رکھیں۔ تو اس طریقے سے 10 تاریخ کے دن 4 کام، پھر واپس اگر طواف افاضہ کرتے ہیں تو جو ہے منا کو واپس لوٹ جائیں، وہیں پر آ کر رات گزاریں، 11 کو بھی رہیں، 12 کو بھی رہیں۔ اگر آپ کا ارادہ منا سے چھوڑنے کا ہے تب ایسی صورت میں کنکری مارنا ہے 11 اور 12 کو۔ 10 تاریخ کے دن زوال کے پہلے ماریں گے، 11 تاریخ کے دن تینوں جمرات کو زوال کے بعد ماریں گے، غروب شمس سے پہلے، زوال کے بعد غروب شمس سے پہلے۔ آج کل حکومت کی جانب سے اوقات رکھے گئے، ٹائم ٹیبل رکھا گیا، فلاں ملک کو ایسے وقت میں فلاں ملک، یہ حکومت کی حد بندیاں ہیں، وہ اپنی اپنی جگہ پر، اس لیے کہ ازدحام بہت زیادہ ہے، لوگوں کی بھیڑ جمع ہو جاتی ہے، تو اسی صورت میں لوگ جو ہے کہیں جو ہے فائدے کے نقصان اٹھاتے ہیں، اس لیے انہوں نے یہ سارا منصوبہ کیا ہے۔ لیکن طریقہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ 10 تاریخ کے دن زوال سے پہلے، 11 اور 12 کو زوال کے بعد، 13 کو رہتے ہیں تب بھی ایسی صورت میں زوال کے بعد غروب شمس سے پہلے۔ اگر آپ کو 12 کو چھوڑنا ہے تب ایسی صورت میں کیا کریں گے، 12 کو اگر چھوڑنا ہے تو سورج کے غروب ہونے سے پہلے مینا کا میدان آپ کو چھوڑ دینا پڑے گا۔ اب ہر حاجی جو ہے کیا کرے گا، اپنی جانب سے قربانی دے گا، جیسے میں نے 4 کام کہا ہے، تب ایسی صورت میں وہ سارے کام انجام دے گا کہ جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی قربانی کا ارادہ کرتا ہے تب ایسی صورت میں وہ کیا کرے گا، اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے گا، بال اور ناخن، ذی‌الحجہ کا جیسے ہی چاند دیکھتے ہیں آپ، اس کے بعد کیا کریں گے، قربانی کا ارادہ ہے تب ایسی صورت میں کوئی بھی آدمی نہیں کاٹے گا، حاجی تو بدرجہ اولا اس میں داخل ہے۔ تو یہ حج کا مختصر سا طریقہ ہے جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید اور حدیث مبارکہ میں بیان کیا ہے۔ مختصر سے وقت میں میں نے آپ کے سامنے یہ ساری چیزیں رکھی ہے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ تبارک تعالیٰ جب تک دنیا میں زندہ رکھے، ایمان اور اسلام کی حالت میں زندہ رکھے، جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو، سوئے خاتمہ سے محفوظ فرمائے، مرنے کے بعد جنت الفردوس نصیب فرمائے، عذاب جہنم سے عذاب قبر سے اللہ ہمیں بچائے رکھے، آمین۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ورفعنی وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم رب حلیم۔